بھی کرتا تو यहाँ पर आग बरसने लगती थी। तो ऐसा क्या हुआ कि आज लोग इस दरगाह पर आ सकते हैं? इसका जवाब इंशाअल्लाह आपको इस वीडियो में मिलेगा। हुजूर साबिर पाक का जनाजा सारी दुनिया में एक ऐसा लौता जनाजा है जिसकी मिसाल हमें कहीं नहीं मिलती। दोस्तों, आपने भी अपनी पूरी लाइफ में इस तरह का वाक़या शायद कि कभी सुना होगा। अगर मैं आपसे कहूँ कि एक अल्लाह के वली ने अपने इंतकाल के बाद अपनी नमाज जनाजा खुद पढ़ाई, तो आप कहेंगे कि आमिर भाई, ये क्या अजीब बात आप हमसे कह रहे हैं। मगर हाँ दोस्तों, ये वाक़या बिल्कुल सच्चा है और एक हकीकत है। तो चलिए आज साबिर पाक की विसाल का वाक़या हम सुनते हैं। दोस्तों, ये वीडियो हुजूर साबिर पाक की हिस्ट्री का पार्ट 2 है। इसके पार्ट 1 में मैंने हुजूर साबिर पाक की पैदाइश से लेकर के बाबा फरीद की बारगाह में आप कैसे हाजिर हुए और कलियर शरीफ पहुंचने के बाद क्या क्या करामतें ज़ाहिर हुई, ये तमाम बातें पूरे डिटेल के साथ मैंने बयान की हैं। आप इस वीडियो को YouTube पर देख सकते हैं। साबिर पाक दरगाह व्हील ऑफ इस्लाम आप YouTube पर सर्च करेंगे तो आपको ये वीडियो मिल जाएगी। 12 लाख से भी ज़्यादा लोगों ने अब तक ये वीडियो देख ली है और ये वीडियो साबिर पाक की हिस्ट्री का पार्ट 2 है। और मैं आपको रिकमेंड करना चाहूँगा कि उस वीडियो को देखने के बाद आप ये वीडियो देखेंगे तो आपका मज़ा दुगना हो जाएगा इंशाअल्लाह। एक मरतबा साबिर पाक रहमतुल्लाह अलैह अपने एक लौते मुरीद व खलीफा हज़रत शमसुद्दीन तुर्क पानीपती रहमतुल्लाह अलैह को अपने पीरो मुर्शिद बाबा फरीदुद्दीन गंजे शकर रहमतुल्लाह अलैह की शान और आपका मकाम बता रहे थे। साबिर पाक ने फरमाया कि ए शमसुद्दीन, मेरे मुर्शिद को अल्लाह ने फ़ना और बका का मुकाम अता फरमाया। ये सुनकर के हज़रत शमसुद्दीन तुर्क रहमतुल्लाह अलैह ने अर्ज़ की कि हुजूर, ये फ़ना क्या है और बका क्या है? तो साबिर पाक ने फरमाया कि ए शम्स, मैं तुमको बताऊं क्या? जब वक्त आएगा तो हम तुम्हें दिखा ही देंगे। अल्लाह अकबर। हज़रत शमसुद्दीन तुर्क पानीपती रहमतुल्लाह अलैह ने अपने पीर साबिर पाक कलियरी रहमतुल्लाह अलैह की 19 साल तक खिदमत की थी। फिर एक दिन साबिर पाक ने फरमाया कि ए शम्स, अब तुम दिल्ली वापस चले जाओ और जाकर के वहाँ के सुल्तान की फ़ौज में दाखिल हो जाना, और जब मेरा इंतकाल हो जाए तो तुम मेरे लिए एक कफन लेकर के आना, मगर हाँ, खुशबू मत लाना, वो फरिश्ते ले आएंगे। जब तुम मेरे पास आना तो बस सोचना कि गुस्ल हो जाए तो गुस्ल हो जाएगा, सब इंतज़ाम खुद ब खुद हो जाएगा। मेरा जनाजा तैयार करके रख देना, एक घुड़सवार आएगा, वो मेरी नमाज जनाजा पढ़ा करके चला जाएगा, फिर तुम मुझे दफन कर देना। ये सुनकर के हज़रत शमसुद्दीन तुर्क ने सवाल किया कि हुजूर, मुझे पता कैसे चलेगा कि आपका इंतकाल हो गया है? तो साबिर पाक ने फरमाया कि जब तुम यहाँ से चले जाओगे और आर्मी में दाखिल हो जाओगे, यानी सुल्तान की फ़ौज में दाखिल हो जाओगे, तो एक दिन आएगा कि तुम सब फ़ौज वाले अपने अपने खीमे में, कैंप्स में सोए हुए होगे और एक ज़ोरदार तूफ़ान आएगा। उस तूफ़ान से तमाम खीमे वालों के चिराग बुझ जाएंगे और सिर्फ तुम्हारा चिराग रोशन रहेगा। तो समझ लेना कि मेरा इंतकाल हो गया है। पीर व मुर्शिद के हुक्म पर हज़रत शमसुद्दीन तुर्क पानीपती रहमतुल्लाह अलैह वापस दिल्ली तशरीफ़ लाते हैं। यहाँ दिल्ली में आपके ख़ानदान के कई लोग पहले से दिल्ली के सुल्तान की फ़ौज में थे, तो इस वजह से आपको बड़ी आसानी के साथ शाही फ़ौज में नौकरी मिल जाती है। फिर एक अरसे तक आप फ़ौज ही में रहते हैं और हज़रत शमसुद्दीन तुर्क रहमतुल्लाह अलैह की लाइफ जर्नी और हिस्ट्री पर मैंने अलग से वीडियो बनाया है आपकी दरगाह शरीफ की ज़ियारत के साथ। आप यूट्यूब पर वो भी देख सकते हैं, सर्च करें हज़रत शमसुद्दीन तुर्क पानीपती व्हील ऑफ इस्लाम, आपको ये वीडियो इंशाअल्लाह मिल जाएगी। बहरहाल दोस्तों, वो वक्त भी आ गया जब किसी जंग के दौरान रात का वक्त था, तमाम फ़ौजी अपने अपने कैंप्स में सोए हुए थे कि एक अचानक ज़ोरदार तूफ़ान आया, जिसकी वजह से कई फ़ौजियों के कैंप्स तक उखड़ गए, मगर हज़रत शमसुद्दीन तुर्क पानीपती रहमतुल्लाह अलैह का खीमा बिल्कुल सही सलामत था, यहाँ तक कि आपका चराग तक रोशन रहा। इस मंज़र को देखने के बाद आप समझ गए कि मेरे पीरो मुर्शिद सैयद अलाउद्दीन अली अहमद साबिर कलियरी रहमतुल्लाह अलैह का विसाल हो गया है। फिर अगले ही सुबह हज़रत शमसुद्दीन कलियर शरीफ के लिए रवाना हो जाते हैं, मगर एकदम से आपको ख्याल आता है कि मैं तो कलियर से इतना दूर हूँ, सफ़र में कई दिन लग जाएंगे। ये सब बातें आप सोच ही रहे थे कि एकदम से आपको ठोकर लगती हैं और आप ज़मीन पर गिरते हैं, आपका सर किसी चीज़ से टकरा जाता है और आप बेहोश हो जाते हैं।
جب آپ کو ہوش آتا ہے تو کیا دیکھتے ہیں کہ آپ کلیئر شریف میں اپنے پیر کی جھوپڑی کے آگے لیٹے ہوئے تھے۔ اللہ اکبر! کیا کرامت تھی صابر پاک کی کہ وصال کے بعد بھی اپنے مرید کی اس طرح مدد فرماتے ہیں۔ پھر جب آپ صابر پاک کی جھونپڑی میں داخل ہوئے تو دیکھا کہ صابر پاک کے پاؤں کے پاس ایک شیر بیٹھا ہوا ہے جو آپ کی حفاظت کر رہا تھا۔ اللہ اکبر! پھر حضرت شمس الدین ترک پانی پتی رحمۃ اللہ علیہ جیسے ہی آگے بڑھے وہ شیر وہاں سے اٹھ کر چلا جاتا ہے۔ پھر حضرت شمس الدین نے سوچا کہ میں آپ کو غسل دوں، تو اچانک کہیں سے پانی کی پھوار آئی اور آپ کو غسل دے کر چلے گئی۔ پھر سوچا کہ کفن دوں تو کفن خود بخود آپ کے جسم پر چڑھ گیا۔ سبحان اللہ! اب سوچا کہ نماز جنازہ کون پڑھائے گا، یہ سوچنا ہی تھا کہ اتنے میں ایک گھڑ سوار وہاں آتے ہیں۔ حضرت شمس الدین ترک پانی پتی رحمۃ اللہ علیہ نے اس گھڑ سوار کو دیکھا تو ان بزرگ نے اپنے چہرے پر ایک نقاب ڈال رکھا تھا۔ سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ یہ شخص کون ہے۔ اتنے میں وہ بزرگ فرمانے لگے کہ میں یہ جنازہ پڑھاتا ہوں۔ اب نماز جنازہ شروع ہوئی۔ حضرت شمس الدین ترک پانی پتی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ جب میں نے نماز جنازہ شروع کی تو وہاں صرف ہم دونوں ہی تھے، مگر جب نماز جنازہ پڑھنے کے بعد سلام پھیرا اور پیچھے دیکھا تو جہاں تک میری نظر جا رہی تھی وہاں تک لوگوں کا سمندر نظر آ رہا تھا۔ یہ لوگ شہید اور رجال الغیب تھے جو نماز جنازہ پڑھنے آئے ہوئے تھے۔ سبحان اللہ! اب جنازہ پڑھانے کے بعد وہ نقاب پوش گھڑ سوار واپس جانے لگے۔ میں نے ان کو روکا اور پوچھا کہ حضرت آپ کون ہیں؟ مجھے اپنا چہرہ تو دکھائیں، اپنا نام تو بتائیں۔ اگر مجھ سے کوئی پوچھے گا کہ تیرے پیر کا جنازہ کس نے پڑھایا تو میں کیا جواب دوں گا؟ اب ان نقاب پوش نے ایک دم سے اپنے چہرے سے نقاب اٹھایا تو کیا دیکھتے ہیں کہ وہ گھڑ سوار جو صابر پاک کی نماز جنازہ پڑھانے کے لیے آئے ہوئے تھے وہ کوئی اور نہیں بلکہ خود صابر پاک ہی تھے۔ اللہ اکبر! سبحان اللہ! یہ منظر دیکھ کر کہ حضرت شمس الدین لاجواب ہو گئے۔ پھر صابر پاک نے فرمایا کہ اے شمس، یاد ہے تمہیں ایک مرتبہ تم نے مجھ سے سوال کیا تھا کہ فنا کیا ہے اور بقا کیا ہے؟ تو دیکھ لو، یہ جو جنازے میں لیٹا ہوا صابر ہے وہ فنا ہے، اور تمہارے سامنے جو صابر کھڑا ہوا ہے یہ بقا ہے۔ سبحان اللہ! دوستوں، یہ ایسی چیزیں ہیں جو سمجھائی نہیں جا سکتی، بلکہ یہ وہی سمجھ سکتا ہے جو اس مقام پر پہنچ جاتا ہے۔ پھر حضرت شمس الدین نے قبر کھودی اور سوچا کہ میں اکیلا صابر پاک کو اٹھاؤں گا کیسے؟ تو دیکھا کہ صابر پاک کا جسم خود بخود قبر میں چلا گیا اور مٹی بھی خود بخود اوپر آ گئی اور مزار تیار ہو گئی۔ پھر 3 دن تک حضرت صابر پاک رحمۃ اللہ علیہ کی مزار پر حضرت شمس الدین ترک پانی پتی قرآن شریف پڑھتے رہے، اور پیر و مرشد کے حکم کے مطابق 3 دن کے بعد واپس پانی پت جا کر اپنا ڈیرا وہاں پر لگا لیتے ہیں۔ اب کوئی بھی صابر پاک کی مزار کے پاس جانے کی کوشش کرتا تو نہیں جا پاتا، بلکہ آگ برسنے لگتی۔ یہ دیکھ کر کہ کوئی بھی صابر پاک کی مزار کے پاس جانے کی ہمت نہیں کرتا، یہاں تک کہ آپ کی مزار شریف کا نشان بھی مٹ گیا، اور اسی طریقے سے کئی سال گزر گئے، مگر ہاں، صابر پاک کا ذکر ہمیشہ ہوتا رہا، کیونکہ حضرت شمس الدین کے ذریعے صابری سلسلہ ہمیشہ چلتا رہا۔ جب کئی سال گزر گئے تو آپ ہی کے سلسلے کے ایک بزرگ گزرے ہیں جن کا نام حضرت قطب عالم شیخ عبد القدوس گنگوہی رحمۃ اللہ علیہ ہیں۔ یہ شیخ عبد القدوس گنگوہی رحمۃ اللہ علیہ اپنے دادا مرشد کی مزار پر روزانہ جھاڑو لگایا کرتے تھے۔ ایک مرتبہ آپ جھاڑو لگا رہے تھے کہ ایک بزرگ وہاں سے گزرے اور گزرتے ہوئے کہنے لگے کہ اے عبد القدوس، کبھی ہماری قبر پر بھی جھاڑو لگا دیا کرو۔ اللہ اکبر! اب یہ جھاڑو دے رہے تھے، اسی خیال میں آپ نے کہہ دیا ہاں لگا دوں گا، مگر پھر خیال آیا کہ بھائی یہ کون تھے جو خود اپنی قبر پر جھاڑو دینے کی بات کر رہے تھے؟ اتنے میں آپ کو کشف ہوا اور آپ کو معلوم ہو گیا کہ یہ بزرگ کوئی اور نہیں بلکہ خود صابر پاک تھے۔ سبحان اللہ! پھر شیخ عبد القدوس گنگوہی رحمۃ اللہ علیہ کلیئر شریف کے لیے روانہ ہو گئے، اور آپ کو صابر پاک کی مزار شریف کا نشان بھی مل گیا۔ پھر آپ نے وہاں جھاڑو تھی صاف صفائی کی اور پھر کشف کیا، اور اپنے دادا پیر صابر پاک کی بارگاہ میں یہ التجا کی کہ اے میرے پیر و مرشد، اے صابر پاک، آپ اپنا جلال کم کیجیے تاکہ لوگ آپ کی مزار پر حاضری دے سکیں اور فیض حاصل کر سکیں۔ اگر آپ اپنا جلال کم نہیں کریں گے تو آپ کے دیوانے آپ کے پاس کیسے آئیں گے؟
آپ کی یہ التجا کرنا تھا۔ فوراً صابر پاک نے اپنا جلال کم کر دیا۔ اب جو آگ برسنے لگ رہی تھی وہ آگ برسنا بند ہو گئی۔ اس کے بعد لوگوں کی آمد و رفت جاری ہو گئی۔ آج صابر پاک کے وصال کو 750 سال کا عرصہ بیت چکا ہے۔ ناظرین، لاکھوں کروڑوں عقیدت مند صابر پاک کی مزار پر ہر سال حاضری دیتے ہیں۔ روزانہ لوگوں کی بھیڑ لگی ہوئی ہوتی ہے۔ جو بیمار ہیں ان کو شفا ملتی ہے، جن کے بدن پر، جن کے جسم پر بھوت پریت کا سایہ ہے، جنات کا سایہ ہے، آسیب جادو وغیرہ ہوتے ہیں، یہاں پر آ کر کے ہر طریقے کا جادو ٹوٹ جاتا ہے۔ یہ صابر پاک کا صدقہ ہے جو اللہ ہمیں عطا کرتا ہے۔ حضرت صابر پاک کا وسیلہ جب اللہ کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں تو اللہ ہماری دعائیں قبول فرماتا ہے۔ آپ بھی کوشش کریں کہ کلیئر شریف ضرور حاضری دیں اور صابر پاک کے وسیلے سے دعا کریں۔ دوستوں، یہ ویڈیو آپ کو کیسے لگی کمنٹ کر کے ضرور